Elhamdülillahi ve kafa ve selamun ala ibadihi lezine istafa amma abad. Fan Abdillah ibn-i Zübeyri radiyallahu ta'ala anhu kal, kal Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellema, قَدْ دَبَّ اِلَيْكُمْ دَاءُ الْاُمَمِ قَبْلَكُمْ قَالُوا يَا رَسُولَ اللّٰهِ وَمَا دَاءُ الْاُمَمِ قَالَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهِ سَلَّمَ الْبَغْضَاءُ وَالْحَسَدُ وَالْبَغْضَاءُ هِيَ الْحَالِكَةُ لَيْسَتْ حَالِكَةَ الشَّعْرِ وَلَكِنْ حَالِكَةُ الدِّينِ وَالَّذِي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ لَا تَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ حَتَّى تُؤْمِنُوا وَلَا تُؤْمِنُوا حَتَّى تَحَابُوا أَوَلَا أَدُلُّكُمْ عَلَى شَيْءٍ بِمَا يُثَبِّتُ لَكُمْ قَالُوا بَلَا يَا رَسُولَ اللَّهِ فَقَالَ أَفْشُوا السَّلَامَ بَيْنَكُمْ اَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ محترم ناظرین, ہم نے آپ حضرات کے سامنے جو سلسلے احادیث چل رہا تھا اس میں سے ایک بڑی عظیم ترین حدیث آج ہم نے پڑھی ہے. اس حدیث کو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اور مشہور محدث امام بسار, ان کے علاوہ بھی بہت سارے اہل علم نے بسند صحیح نقل کیا. اس حدیث میں ایک نہایت اخلاقی, سماجی, آپس کے الفت محبت کی باتیں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان کی ہیں. ہم تمام حضرات کو اس حدیث پر غور کرنا چاہیے, توجہ سے سننا چاہیے, اس پر عمل کرنا چاہیے, یاد رکھنا چاہیے, غیروں تک پہنچانا چاہیے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام بحمد اللہ جو شریعت اور جو دین اور اسلام لے کر کے آئے ہیں اس کا ایک بہت بڑا حصہ اخلاق کے حسنہ کا ہے, آپسی کے تعلقات اور الفت محبت کا ہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, اے لوگو, انما بعثتُ لأتمم مکارم الاخلاق, ہمیں تمہارے درمیان اس لیے اللہ نے رسول بنا کر کے بھیجا ہے کہ ہم اخلاق حسنہ کو عام کر دے, اس کی تکمیل کریں. اسی سلسلے کی حدیث, حدیث کے راوی ہیں مشہور صحابی عبداللہ ابن الزبیر رضی اللہ تعالی عنہما, باپ بیٹے دونوں صحابی ہیں. زبیر ابن العوام رضی اللہ تعالی عنہ عشر مبشرہ میں سے ہیں, نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ہم زلف سارو ہیں اور بڑے اعلیٰ مقام و مرتبے کے صحابی ہیں. انہیں کے بیٹے عبداللہ ہیں جنہوں نے حدیث نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے روایت کیا ہے. عبداللہ ابن زبیر بذات خود بہت بڑے صحابی ہیں. ان کی بڑی خصوصیت یہ ہے کہ جب مکے کے لوگ مسلمان ہو کر کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر ایمان لائے, اسلام قبول کیا, اور اسلام قبول کرنے کی وجہ سے مکے والوں نے جب بے انتہا تنگ کرنا شروع کیا اور رب العالمین نے ہجرت کی اجازت دیا, تو حضرت عبداللہ ابن زبیر کی ماں اور والد یعنی حضرت اسماء اور حضرت زبیر, یہ میاں بیوی بھی ہجرت کر کے آئے. تو ایک عرصے تک مکے سے جو لوگ ہجرت کر کے آئے تھے ابھی ان کے ہاں اولاد نہیں ہوئی تھی, تو مکے کے مشرکین نے طعنا دینا شروع کیا کہ دیکھو یہ ہمارے لوگ بے دین ہو کر کے مدینہ چلے گئے, ہمارے بابا لات اور عزہ نے ایسی ان پر فٹکار ماری کہ اب کسی کو بچہ ہی نہیں پیدا ہوتا. لوگوں کو اسلام سے روکنے کے لیے کفار مکہ یا قریش کیا کرتے تھے. آخرکار اللہ رب العالمین نے حضرت عبداللہ ابن زبیر کو اولاد سے نوازا. مہاجرین میں سب سے پہلی اولاد جو پیدا ہوئی ہے وہ عبداللہ ابن زبیر ابن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حدیثوں کے اندر آتا ہے جب عبداللہ ابن زبیر پیدا ہوئے تو ان کی ماں نے فوری طور پر ان کے والد کو بلایا اور ان کے والد کے گود میں دیا اور کہا اس کو لے جاؤ, نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے دعا دے کر کے آؤ. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آئے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جب آئے تو بڑی خوشی کا اظہار, اور آپ نے کھجور چبا کر کے اپنے دہان مبارک سے کھجور نکالی اور ان کے منہ میں ڈال دیا. جیسے حضرت عبداللہ بن زبیر آج ہی کے پیدا تھے, نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جیسے کھجور چبا کر کے ان کے منہ میں ڈالا, اس کو بڑے رغبت اور شوق کے ساتھ چوسنے لگے, کھانے لگے, تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرمائے کہ دیکھو یہاں مدینے والوں لوگوں کی فطرت میں کھجور پیوست کر دی گئی ہے,
اس کو کہا جاتا تحنیق، ولادت کے بعد بچے کو کھجور چبا کر کے اس کے زبان منہ میں ڈال دینا، اس کو کہا جاتا تحنیق۔ یہ تحنیق کا سلسلہ سب سے پہلے نبی علیہ السلام نے عبداللہ ابن زبیر سے شروع کیا ہے۔ بہرحال ہمیں اس تفصیل میں نہیں جانا تھا، بتانا یہ تھا کہ عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما مہاجرین کی ہاں سب سے پہلی اولاد ہیں، اللہ تعالی نے ان کو علماء صحابہ میں سے بنایا، بڑے عالم فاضل تھے، اور ایک عرصے تک انہوں نے حجاز مقدس پر خلافت قائم کی تھی، بعد میں حجاج ابن یوسف نے ظلمن ان کو شہید کیا۔ یہی ہیں جو حدیث کو روایت کرتے ہیں نبی علیہ السلام سے، حدیث ہی ہے کہ کہتے ہیں کہ ایک دن نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا بھری مجلس میں لوگوں، قد دب الیکم داء الامم قبلکم، تم سے پہلے لوگوں میں جو بیماریاں پیدا ہوئی تھیں وہ بیماریاں تمہارے اندر بھی چپکے چپکے داخل ہو رہی ہیں، دبا دھیرے دھیرے تمہارے اندر بھی وہ بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں جو بیماریاں تم سے پہلی امتوں کو لگی تھیں۔ پھر پوچھا گیا یا رسول اللہ، وہ کون سی بیماریاں ہیں جو پہلی امتوں میں پیدا ہوئیں، پہلی امتوں کو ہلاک و برباد کیا، امتیں تباہ ہو گئیں، وہ بیماریاں ہمارے اندر بھی داخل ہو رہی ہیں، ہمارے اندر بھی سرایت کر رہی ہیں؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا وہ دو بیماریاں ہیں، نمبر ایک آپ نے فرمایا البغضاء والحسد، وہ دو بیماریاں ہیں جو پہلی امتوں میں داخل ہوئیں اور ساری امتوں کو تباہ اور برباد کیا، ساری امتیں ہلاک ہو گئیں، اور وہی دونوں بیماریاں میں دیکھ رہا ہوں تمہارے درمیان بھی گھستی آ رہی ہیں۔ وہ بیماریاں کیا ہیں؟ نمبر ایک آپس کی بغض و عداوت، آپس میں ایک دوسرے کے دلوں میں نفرت داخل ہو رہی ہے، عداوت پیوست ہو رہی ہے، اور دوسری بیماری ہے الحسد، حسد کی بیماری بھی تمہارے دلوں میں سرایت کرتی جا رہی ہے۔ یہ دو بیماریاں ہیں، آپ نے شاستر میں یہی دو بیماریاں ہیں جنہوں نے پہلی ساری امتوں کو تباہ اور برباد کیا، اب وہی بیماریاں تمہارے اندر بھی سرایت کرتی ہوئی چلی آ رہی ہیں۔ بیماریوں سے مراد یہاں دل کی بیماریاں۔ قرآن پاک کی آیت، اللہ نے ارشاد فرمایا اے لوگو، تم آپس میں لڑتے تھے، جھگڑتے تھے، آپس میں ایک دوسرے کے دلوں میں نفرت اور بغض، عناد، حسد بھرا ہوا تھا، اللہ رب العالمین نے اپنے قرآن اور اپنے نبی کو بھیج کر کے ایسی تعلیمات دیں کہ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اِخْوَانًا، تمہارے دلوں کی آپس میں صفائی ہو گئی اور تم آپس میں ایک دوسرے کے بھائی بھائی بن گئے، لیکن اب پھر تمہارے اندر وہ بیماریاں واپس لوٹ رہی ہیں جو پرانی امتوں میں پائی جاتی تھی، آپس میں نفرت پیدا ہو رہی ہے، آپس میں ایک دوسرے سے حسد کر رہے ہو، حالانکہ نبی علیہ السلام مکمل دلوں کی صفائی کر دیے تھے، کیونکہ آپ کے دنیا میں آنے کے چار اہم مقاصد تھے، جن مقاصد کا تذکرہ قرآن پاک کے مختلف مقامات پر سورۃ البقرہ میں، سورۃ الجمعہ میں، آل عمران میں ہے۔ سورۃ جمعہ کی آیت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین۔ چار مقاصد لے کر کے اللہ کے رسول آئے تھے ہمارے درمیان، اللہ نے آپ کو بھیجا تھا، کتاب کی تعلیم، سنت کی تعلیم، آیات کی تلاوت، ویزکیہم، اور تمہارا تزکیہ، تمہیں پاک کرے، دلوں میں نیکیوں کی محبت ہو، برائیوں سے نفرت ہو، ایمان ہو، کفر و شرک نہ ہو، سنت کی محبت ہو، بدعت نہ ہو، ایمان والوں کی الفت محبت ہو، ہمدردی ہو، ایثار و قربانی کرنے کا جذبہ ہو، یہ ہمارے نبی کے کام تھا، اور اس میں صحابہ کرام نے اتنی تعلیم اور تربیت اپنی کر لی۔ اللہ اکبر، ذرا دیکھو کتنی بڑی چیز تھی کہ انسان کے دلوں کی صفائی ہوتی تھی۔ حدیث کے اندر آتا ہے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں، حدیث کے راوی ہیں عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ، کہتے ہیں ایک دن ہم لوگ مسجد نبوی میں
نبی علیہ السلام کے ساتھ بیٹھے تھے، بڑا سمجھما تھا. آپ نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں، تمہارے پاس ایک جنتی شخص آنے والا ہے. سب لوگ بڑے منتظر. الحمدللہ آج بڑی خیر و برکت کی مجلس، جنتی آدمی آ رہا ہے، اس سے ہماری ملاقات ہوگی، ہم دیدار کریں گے. لیکن عبداللہ ابن عمر ابن العاص کہتے ہیں میں دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا، ایک شخص آیا، وضو کیا، وضو کا پانی اس کے داڑھی سے ہاتھوں سے ٹپک رہا تھا، جوتی لی، مسجد میں ایک کنارے رکھا، مسجد میں داخل ہو کر کے تحیت المسجد پڑھی، پھر آ کر کے بیٹھ گیا. ابھی ہم لوگ انتظار کریں کہ جنتی آدمی آئے، کوئی جنتی آدمی آیا ہی نہیں. مجلس برخاست ہوئی، ہم سب لوگ اپنے اپنے گھر چلے گئے. دوسرے دن پھر مجلس جمی، جب سارے لوگ اکٹھا ہو گئے تو کل کی طرح اللہ رسول نے فراج فرمایا، لوگو تمہارے پاس ایک جنتی شخص آنے والا. سارے لوگ منتظر، سوچتے رہے ہوں گے کہ کل نہیں پہنچ سکا، آج آ جائے گا. کہتے ہیں کہ ہم لوگ دیکھ رہے تھے، میری نگاہ مسجد کے دروازے پر، جب بھی جنتی آدمی آئے گا تو دروازے ہی سے آئے گا. وہی کل والا شخص بالکل کل کی طرح آیا، داڑھی سے وضو کے پانی ٹپک رہے ہیں، ہاتھوں سے پانی چھڑک رہا ہے، جوتی لیا، مسجد کی ایک کنارے رکھا اور مسجد میں داخل ہو گیا، دو رکعت تحیت المسجد پڑھی، مجلس میں شامل ہو گیا. سارے لوگ منتظر ہیں، لیکن میں نے دونوں روز ایک ہی آدمی کو آتے ہوئے دیکھا. مجلس برخاست ہو گئی، اللہ رسول اپنے گھر گئے، صحابہ اپنے اپنے گھر گئے، اور یہی ابھی تک سوچا جا رہا ہے کہ شاید جنتی شخص چلا ہوگا، ابھی نہیں پہنچا، کل آ جائے گا. دو دن گزر گئے، نہیں آیا. تیسرے دن پھر نبی علیہ السلام کی مجلس جمی، تو سابقہ دو دنوں کی طرح آج آپ نے پھر فرمایا، لوگو تمہارے درمیان ایک جنتی شخص آنے والا ہے. سارے لوگ منتظر کہ کل پرسوں نہیں پہنچ سکا، آ تو ضرور آ جائے گا، لیکن جس کا انتظار کر رہے تھے لوگ نہیں پا رہے ہیں اس کو. عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں، میں نے دیکھا کل اور پرسوں جو شخص آیا تھا، آج بھی اللہ کے رسول کی بشارت سنانے کے بعد وہی شخص آیا، اور اسی حلیے میں وضو کا پانی ٹپک رہا ہے، پانی جھاڑ رہا ہے، ہاتھ میں جوتی ہے، مسجد کے کنارے جوتی رکھا، کھڑا ہو کر دو رکعت تحیت المسجد پڑھی اور فراغت کے بعد مجلس میں آ گیا. عبداللہ ابن عمر ابن العاص کہتے ہیں، کوئی تو نہ سمجھا، لیکن میں سمجھ گیا کہ جس شخص کے آنے کی بشارت تین دن سے مسلسل اللہ کے رسول نے دیا کہ لوگوں تمہارے پاس جنتی شخص آنے والا ہے، تو تینوں دن یہی شخص ہے، جنت کا کوئی نہیں آئے گا، یہی شخص ہے، اس شخص کو جنت کی بشارت دی جا رہی ہے. میں نے اس سے ملاقات کے لیے ایک بہانہ بنایا، عشاء کی نماز پڑھی اس کے ساتھ، اور نماز عشاء پڑھنے کے بعد میں نے اس سے کہا، بھائی بات اصل ہے، میری طرح ہمارے والد سے کچھ لڑائی ہو گئی ہے، کچھ تھوڑی سی تکرار ہو گئی ہے، تو میں نے بہت بڑی غلطی کر ڈالی. وہ غلطی یہ کہ میں نے قسم کھا لیا کہ تین دن میں اپنے والد کے گھر نہیں جاؤں گا، یہ میں نے قسم کھا لی. تو میں چاہتا ہوں کہ تین دن تک ہم اپنی قسم جو کھا چکے ہیں نہ جانے کی، ہمیں تین دن کے لیے ٹھکانا چاہیے، اگر آپ اجازت دے دیں تو میں آپ کے ساتھ چلوں اور آپ کے گھر تین دن گزار لوں. صحابی نے کہا، بہت اچھا ہے، کوئی بات نہیں، لے کے چلے آئے. عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں، اس شخص کے پاس آئے، اپنے گھر میں دو بستر لگایا، ایک اپنے لیے اور بازو میں ہمارا بستر لگایا. رات کو لیٹ گئے بات کرتے ہوئے، وہ تو سو گیا اور میں نہیں سویا. کیوں؟ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ شخص دن میں کیا عمل کرتا، میں نے دیکھا ہے، لیکن رات میں کیا عمل کرتا ہے جس کی بنا پر اللہ کے رسول نے تین دن اس کو بشارت جنت کی سنائی ہے، تو رات میں کیا عمل کرتا ہے میں وہ دیکھوں. کہتے میں رات بھر جگتا رہا چپکے سے، اس کو پتا نہیں کہ میں جگ رہا ہوں، اور ایسے دیکھتا تھا کہ کیا کرتا ہے. کہتے ہیں ساری رات تھوڑی سے نفل نماز پڑھی، یعنی تہجد کی نماز، اور کوئی زیادہ عبادت نہیں، لیکن جب کروٹ بدلتا، نیت کھلتی، تو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ، صرف اللہ تعالی کا ذکر کرتا، پھر سو گیا. کہتے ہیں تھوڑی سے نماز پڑھتے ہوئے میں نے دیکھا،
اور باقی دوسرا عمل یہ دیکھا کہ جب بھی کروٹ بدلتا ہے، نیت کھلتی ہے، تو کراہنے کے بجائے، فضول باتیں کرنے کے بجائے اللہ تعالیٰ کا ذکر، سبحان اللہ الحمدللہ پڑھا۔ کہا تین راتیں ہم نے اس کے ساتھ گزاری اور اتنا ہی عمل دیکھا۔ تین دن مکمل ہونے کے بعد میں نے اپنی بات اس کو بتائی، میں نے کہا بھائی دیکھو الحمدللہ ہم اپنے والد کے فرما بردار ہیں، کوئی لڑائی کوئی جھگڑا ہمارا اور ہمارے والد کا نہیں ہے، الحمدللہ ہم اپنے والد کے خدمت گزار بیٹے ہیں۔ ہم ایک بہانہ بنائے تھے، بات اصل یہ کہ میں نے تین دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں شرکت کیا، تینوں دن آپ نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں ایک جنتی آدمی آنے والا ہے، پہلے دن نہیں آئے، پھر دوسرے دن بشارت سنائی، لوگوں ہوشیار ہو جاؤ تمہارے یہاں جنتی آدمی آنے والا ہے، کسی نے نہ دیکھا۔ پھر تیسرے دن اللہ رسول نے فرمایا لوگوں ہوشیار ہو جاؤ جنتی شخص تمہاری مجلس میں آنے والا ہے۔ تو تینوں دن اللہ کے رسول نے جنتی انسان کے آنے کی بشارت سنائی اور تم ہی آئے، تو میں سمجھ گیا کہ وہ انسان تم ہی ہو، آپ ہی ہیں، وہ آپ ہی کو تین دن بشارت سنائے گی، کیوں بشارت سنانے کے بعد آپ ہی آئے۔ تو ہم یہ چاہتے تھے کہ آپ کو دیکھیں کہ آپ کون سے اتنا بڑا عمل کرتے ہیں کہ اتنے بڑے مدینہ طیبہ کے شہر کے باشندوں میں صرف آپ کو اللہ کے رسول نے جنتی ہونے کی بشارت سنائی، کیا بات ہے، کیا عمل کرتے ہو۔ اب ناظرین ذرا غور کریں، دل کی اصلاح، دل کی صفائی کتنی بڑی چیز ہے۔ بعض روایتوں میں آیا وہ صحابی سعد بن ابی وقاص تھے، مشہور صحابی سعد بن ابی وقاص نے کہا بھائی بات اصل یہ ہے، جتنا عمل تم نے دیکھا اتنا ہی، اس سے زیادہ میرے پاس کوئی عمل نہیں ہے، نہیں کوئی مخصوص عمل ہے تمہارا جس کی بنا پر تینوں دن اللہ کے رسول نے تمہیں جنتی ہونے کی بشارت سنائی۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر ابن العاص کہتے ہیں اس صحابی نے مجھے بتایا کہ دیکھو میری ظاہری عبادت اور ظاہری اعمال میں تم نے دیکھا، لیکن ایک چیز میں نے بہت سختی سے اپنا رکھا ہے، اس کو کبھی نہیں چھوڑتے۔ کہا کیا ہے؟ کہا کہ جب سے میں نے سنا نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں کسی مسلمان بھائی سے حسد نہیں کرنا چاہیے، کینہ کپٹ نہیں کرنا چاہیے، بغض و عناد نہیں رکھنا چاہیے، اپنے مومن بھائی کے متعلق اپنا دل صاف رکھو اور اس سے محبت کرو۔ جس دن سے میں نے حدیث اللہ کے رسول سے سنی اس دن سے لے کر کہ آج تک میرے دل میں کسی انسان کسی مسلمان کے متعلق نہ کینہ ہے نہ کپٹ ہے، نہ میں حسد کرتا ہوں نہ اس سے نفرت اور عداوت، میں اپنے دل کو اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے صاف رکھتا ہوں، یہی ایک نیکی ہے جو میں بڑی پابندی سے کرتا ہوں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہی وہ عمل ہے جو تم کرتے ہو، ہم لوگ اس کی طاقت نہیں رکھتے۔ اللہ اکبر۔ اس حدیث کو میں نے اس لیے آپ حضرات کے سامنے رکھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کے دلوں کی کیسی صفائی کی، اور یہی دل کی صفائی ہی انسان کی اس وقت ختم ہو جاتی ہے جب انسان کے دل میں کینہ کپٹ بغض عناد اور حسد داخل ہونے لگے۔ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا اے لوگو میں دیکھ رہا ہوں تمہارے اندر وہ بیماریاں سرایت کرتی جا رہی ہیں، داخل ہو رہی ہیں، جو بیماریاں تم سے پہلی امتوں کو ہلاک و برباد کر چکی ہیں، اور وہ دو بیماریاں کیا ہیں؟ ایک تو حسد ہے اور دوسری عداوت اور نفرت ہے۔ اللہ تعالی ہمارے دلوں کو صاف رکھے، ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایک شاگرد ہیں، بڑی عجیب سے بات، آخر دل کی صفائی ہو، اس دل میں نہ حسد ہو اپنے بھائیوں کے متعلق، نہ کینہ کپٹ ہو، نہ بغض عناد ہو، الفت محبت اگر ہے ہم اس کے لیے مخلص ہیں، ہمارا دل صاف ہے، تو اس کا فائدہ۔ اب سنیے، سفیان ایک شاگرد ہیں حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے کہا کہ میں نے پوچھا کہ اے علی آپ ذرا بتائیے کہ آپ کے زمانے کے لوگوں کا عمل کیا تھا، وہ کیا عمل کرتے تھے،
کس بنا پر اللہ نے ان کو اتنی عزت دی؟ تو کہا کہ کانوا یعملون قلیلا و یؤجرون کثیرا، وہ عمل تو تھوڑا کرتے تھے لیکن ثواب زیادہ پاتے تھے، اور آج تم لوگ کرتے زیادہ ہو ثواب کم پاتے ہو۔ سفیان کہتے ہیں میں نے امیر المومنین علی بن ابی طالب سے پوچھا کہ امیر المومنین ایسا کیوں، عمل تھوڑا کرتے تھے اجر و ثواب زیادہ پاتے تھے؟ کہنے لگے اس کی وجہ ہے کہ وہ لوگوں کے دل صاف تھے، ان کے دلوں میں بغض، عناد، کینہ، کپٹ، حسد نہیں تھا، وہ آپس میں ایک دوسرے سے الفت محبت کیا کرتے تھے، نفرت کا، عداوت کا کوئی تصور ان کے اندر نہیں پایا جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ ہمارے دلوں کو صاف رکھے اور ہمارے دلوں کو ان تمام برائیوں سے پاک رکھے، ان تزکیہ کر دے جو آپس میں ایک دوسرے کے لیے نفرت کا باعث بنتے ہیں اور ہمارے اجر و ثواب کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔